अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आज़म भट्ट। सबसे पहले नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल को ऑल पे कर लें ताकि हर आने वाला नया वीडियो सबसे पहले आप दोस्तों को मिले। दोस्तों, ये एक रूटीन है, ये इसका एक ज़बरदस्त सिस्टम है। अगर ये पास करता है तो ये बड़ी कमाल की चीज़ हो जाएगी। ठीक है जी। ये क्लोज़ के फिगर हैं, तो इसके साथ ओपन के फिगर भी फाइनल हो जाते हैं कि कौन से ओपन आएंगे। क्लोज़ के साथ ओपन के भी फिगर फाइनल हो जाते हैं। ठीक है जी, चलते हैं रूटीन की तरफ। ज़्यादा लंबी बातें करने का फ़ायदा कोई नहीं है। नुस्नुस वाली पहली वाली बात ही है, अगर किसी को चाहिए होगा 2 सेट तो वो ग्रुप ज्वाइन कर सकता है। वो उसमें पीछे 2 वीडियो में जाएंगे तो आपको लिंक मिल जाएगा। ठीक है जी। जो रब्ता करना चाहे मोबाइल नंबर भी आपको कहीं से मिल जाएगा, किसी न किसी वीडियो में मोबाइल नंबर भी मिल जाएगा आपको। तो 2 गेम हैं, 2 सेट हैं, फ़ायदा उठाएं, मेरे को भी फ़ायदा दें, खुद भी फ़ायदा उठाएं। ठीक है जी, चलते हैं रूटीन की तरफ। ये नंबर खुला था जी 478। ये मिडल वाले फिगर के साथ क्लोज़ में हमें 24680 का टोटल बनना है जी। इन दोनों को मिला के, यानी इनमें से कोई चीज़ बने, इनमें को टोटल बने। तो यहाँ पे 8 का टोटल बना, तो यहाँ पे 13579 में एक फिगर, यानी यहाँ पे अगर इसका हिसाब ये है कि यहाँ पे जो फिगर आता है ना, ये अगर ये जुफ्त का है, ताक का है, तो यहाँ भी ताक का ही लगेगा। ये वाली इसकी चीज़ कर, यानी इसकी रूटीन इस तरह है। इसके बाद मैं आपको आखिर में कुछ और चीज़ बताऊंगा। एक वीडियो का एंड तक देखिएगा, जो वो किस तरह वो ओपन का फिगर भी जो है फाइनल होता है। तो यहाँ पे खुला था जी 097। तो यहाँ पे मिडल में 9 था, तो 9 के साथ यहाँ पे ऐसा कोई फिगर लगाना था जिसमें 24680 बनना चाहिए था। ठीक है जी। तो यहाँ पे 2 बना, तो यानी इसका मतलब था कि 13579 में फिगर आना था, क्योंकि यहाँ पे ताक का फिगर खुला था, तो यहाँ भी ताक का ही खुलना था, तो तब भी जाकर ये चीज़ बनती है। फिर यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे 603 नंबर था, तो यहाँ पे जुफ्त का फिगर खुला था, तो इसकी गारंटी थी कि यहाँ पे जुफ्त का ही फिगर खुलेगा। तो यहाँ पे 24680 में कुछ बनना था, तो यहाँ पे 6 बना, तो यहाँ पे 6 क्लोज में लग गया इन फिगरों में। फिर यहाँ पे देखिए आप 593 नंबर खुला था, तो यहाँ में मिडल में ताक का फिगर था, तो गारंटी थी कि यहाँ पे ताक का फिगर आएगा तो ही ये बनता है। तो यहाँ पे 1 लगा तो 0 बना, तो यानी इनमें 13579 में फिगर आना था। आज आने वाली गेम है दोस्तों, यहाँ पे लगा है जुफ्त का फिगर, तो इसके साथ इसका मतलब है कि जुफ्त ही लगे, क्लोज़ में जुफ्त का फिगर लगे। तो इससे पहले मैंने, अब चले पहले वो बाद में आपको बताता हूँ। देखिए, ये पे टोटल मैंने एक गेम पहले आपको बताया था वीडियो में, एक वीडियो पहले। ये वाला फिगर क्या हुआ, पेंसिलों की स्याहियाँ ख़त्म हो जा रही हैं यार, और ये जो है ना नंबर हाथ से कहीं ना कहीं से इधर उधर हो जाता है। इनमें तीनों को मिलाकर ताक का पे टोटल बनना था, जुफ्त का पे टोटल बनना था। 4 था ना, तो यहाँ पे जुफ्त बनाने के लिए जुफ्त ताक का ही फिगर आखिर में भी चाहिए था और ओपन में भी चाहिए था। फिर आप ये देखें, ये यहाँ पे 0 बना था ना, तो ये वाला, इसमें आपकी ये चीज़ होती है कि ये वाला फिगर में क्या है। अगर ये वाला फिगर ताक का है तो एक ताक और 2 ताक 1 जुफ्त होना ज़रूरी है। ये इस तरह हिसाब हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें ये ऑलरेडी 0 बन गया इधर, तो यहाँ पे 0 बना है। ये मैं आपको इसको कैसे प्लेस करूँगा, आपको समझ नहीं आ रही मेरे को। यानी इन तीनों को मिलाकर जुफ्त का पे टोटल बनना है ना, तो यहाँ पे हाँ ठीक है, समझ लग गई जी। इसकी क्या मेरे को समझ नहीं आ रही थी, इसके कैसे होता है। यहाँ पे देखे, इसके ताक का फिगर लगना, तो ये हमारे पास 7 ऑलरेडी मौजूद था, तो ये 0 बन चुका था,
تو اس کا مطلب تھا کہ یہاں جفت کا ہی فگر اوپن آنا تھا. کوئی بھی چیز بنتی تو یہاں جفت کا ہی فگر لگتا, طاق کا فگر نہیں لگنا چاہیے تھا. پھر یہ دیکھیں آپ, یہاں پہ ہماری گارنٹی تھی کہ یہاں پہ جفت کا فگر آنا ہے. تو یہ اس کے ساتھ اگر بناتے ہیں تو کوئی بھی فگر بنائیں گے تو جفت کا گیا تو ٹوٹل تو طاق کا بنا, تو اس کا مطلب تھا کہ یہاں پہ طاق کا فگر لگتا, تو یہ تینوں چیزیں جو جفت کا ہی پے ٹوٹل تب بنتا ہے. تھوڑا سمجھنے میں آپ کو مشکل ہوگی کیونکہ میرے کو سمجھانے میں بھی تھوڑی مشکل ہو رہی ہے, کیونکہ اس کو کیسے سمجھانا چاہیے آپ لوگ جو آسانی سے سمجھیں, لیکن ہو سکتا ہے آپ سمجھ جائیں. یہ دیکھیں جی, یہ والا تھا ہمارا آخر میں طاق کا فگر, تو یہ والا تھا ہمارا طاق کا. اگر یہاں طاق کا فگر لگنا ہے تو آلریڈی یہ جفت کا پے ٹوٹل بن جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ 4 بن گیا. کوئی بھی فگر لگائیں گے تو یعنی جفت کا پے ٹوٹل فائنل ہو گیا. تو یہاں پہ اس کا مطلب تھا کہ جفت کا فگر اوپن میں آنا تھا. آج آنے والی گیم ہے, اس میں آپ کو آسانی سے جو چیز بتانا چاہوں گا وہ آپ سمجھ جائیں گے. یہاں ہمارا گارنٹی ہے کہ جفت کا فگر آنا ہے, یعنی جفت کا فگر گارنٹی ہے. فرض کریں ہم لوگ 6 لکھتے ہیں, میں 6 کی وجہ آپ کو بتاتا ہوں تھوڑی دیر میں کہ 6 لکھتے ہیں, تو یہ کیا ہوگا 6 اور 6 2 ہوتا ہے. تو یہاں پہ ایسا کوئی فگر لگانا ہے جس سے دوبارہ 2 4 6 8 بنے. تو کیا لگا لیں گے آپ, 6 دوبارہ لگا لیں, تو یہ 3 6 اور 6 3 6 6 6 یہ 8 بن جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ 8 بن گیا. اب اس میں کوئی بھی لگا سکتا ہے, یہ تو میں نے ایک آپ کو سیمپل کے طور پر دیا ہے. اگر 6 کا ہے تو یہاں پہ 2 لگا گئے تو کیا بنے گا 6 6 12 2 14. ٹھیک ہے جی, تو یہ چیزیں جو ہے نا, اس کا مطلب ہے کہ فرض کرتے ہم لکھتے ہیں جی, یہاں پہ زیادہ پیر نہیں لکھوں گا. میں نے آپ کو ایک پیچھے پہلی گیم میں دیا تھا 5 6 7 8 تھا, 6 7 اور 8 کا فگر کلوز کا دیا تھا. تو یہاں پہ 7 کا کلوز ہمارا کٹ جاتا ہے. اب میں آپ کو دوسری چیز بتاتا ہوں. ایک جگہ پہ میرے پاس 5 6 کا کلوز ہے, تو میرے پاس سنگل کلوز بچتا ہے جی, سیدھی بات ہے 6 کا. اگر یہ میری چیز بات کرتا ہے تو 6 آتا ہے. تو اس کے ساتھ ہم لوگ یہاں پہ +6 +6 +6 +6. ٹھیک ہے جی, یہ ہوگا 5. اس کے ساتھ لگائیں گے ہم پہلے 6, پھر 2, پھر 4, پھر 8, پھر 0. یہ ہمارے جفت کا پے ٹوٹل اوپن ٹو کلوز بن گیا, کیونکہ ہمارے پاس 6 یہاں پہ ہے نا. دیکھیں سب کے ساتھ جفت بنا, سب کے ساتھ جفت بن گیا. تو ہمارا ساتھ 6 اگر کلوز میں روٹین ہے, 8 بھی آ سکتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ میرے پاس اکیلا 6 ہے, وہ ان میں سے کوئی بھی آ سکتا ہے. لیکن اگر یہ روٹین پاس کرنی ہے تو اس کو جفت کا فگر لگانا ہے تو پھر 6 8 ہی آئے گا, 6 یا 8 کا فگر کلوز لگے گا. ٹھیک ہے جی, کیونکہ طاق کے فگر نہیں لگتے. تو یہ ان میں سے کوئی بھی لگا لیں آپ, 8 لگا لیں, اس کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, 8 بھی رکھ لیں آپ. تو یہ والے آ جائیں گے آپ کے جوڑیاں. ٹھیک ہے, جوڑیاں بہت اس طرح جوڑیاں بہت زیادہ بن جائیں گی. اگر ایک فگر ہوگا تو جوڑیاں کم بنیں گی. تو یہ 5 جوڑیاں, ان کو آپ غور رکھیے گا, جو میں نے آپ کو بول رہا ہوں یہ 5 جوڑیاں. انہی 5 جوڑیوں میں ایک جوڑی گیم میں لگے گی. کون سی لگے گی, وہ 2 سیٹ ہیں جو وہ انہی جوڑیوں میں موجود ہیں. ٹھیک ہے جی, انہی جوڑیوں میں وہ جوڑی موجود, دونوں جوڑی موجود ہیں, وہ دونوں جوڑیاں انہی سے میں موجود ہیں. کیونکہ میرے پاس 1 3 5 7 9 میں جوڑی نہیں ہے جی. آئے تو ایک آئے, نہیں تو چاروں کو جائے, پانچوں کے پانچوں چلے جائیں, کوئی مسئلہ نہیں. پانچوں کے پانچوں کاٹے جائیں, مجھے اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن میں کاٹنے کی بات نہیں کر رہا, میں صرف آپ کو گیم کی ایک یعنی ایک طریقہ کار بتا رہا ہوں کہ یہ والے جو ہے نا یہ ایسے ہی ہیں میرے پاس. اگر آپ دیکھ لیں, اگر آپ کو یہ چیز پسند آتی ہے تو گروپ کو جوائن کر لیں. جتنا بھی کھیلیں گے آدھا آپ کا آدھا میرا. اگر 50 کا کھیلیں گے تو 50 آپ کے 50 میرے.
یعنی 25 آپ کے 25 میرے، 50 نہیں 25 اگر کسی نے اس طرح گروپ میں نہیں آنا، ویسے گیم لینی ہے تو وہ آپ کے پاس میرا موبائل نمبر موجود ہے، لیکن جو ویسے گیم لے گا اس سے ایڈوانس پیسہ لوں گا، ٹھیک ہے جی، چلیں ٹھیک ہے جی، دعا میں یاد رکھیے گا، یہ جوڑیوں کو بھولیے گا مت، ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔